أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم، أما بعد، اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم. محترم ناظرين وسامعين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. پروگرام حاصل تراویح کے ساتھ آپ کا میزبان محمد سہیل رضا امجدی آپ کی خدمت میں حاضر ہے. ناظرین، آج الحمدللہ پانچویں تراویح ہم سب نے ادا کی، آپ نے بھی ادا کی ہوگی، اور اس میں سورہ مائدہ کا بیان ہے. سورہ مائدہ جو ہے ناظرین، یہ چھٹے پارے کے پاؤ سے تقریباً شروع ہوتی ہے اور پھر یہ ساتویں پارے کے پاؤ تک اس کا اختتام ہوتا ہے. سورہ مائدہ اس میں 120 آیات ہیں، 16 رکوعات پر مشتمل ہے، اور اس میں حروف کی تعداد 12,464 ہے. اور یہ ناظرین سورہ جو مائدہ ہے، یہ قرآن مجید کی ترتیب مصحف کے اعتبار سے پانچویں سورت ہے، اور یہ مدنی سورت ہے. اس سورت کا نام المائدہ کیوں ہے؟ المائدہ کہتے ہیں دسترخوان کو، چونکہ اس سورت میں مائدہ کا ذکر موجود ہے، اسی لیے ناظرین اس سورت کو مائدہ کا نام دیا گیا. جیسا کہ سورہ مائدہ کی آیت نمبر 114 میں ہے کہ ربنا انزل علینا مائدۃ من السماء تکون لنا عیدا لاولینا واخرینا وآیۃ منک وارزقنا وانت خیر الرازقین، کہ عیسیٰ ابن مریم نے دعا کی کہ اے اللہ ہمارے، اے ہمارے رب، ہم پر آسمان سے کھانے کا دسترخوان نازل فرما تاکہ اس کے نزول کا دن ہمارے اگلے اور پچھلوں کے لیے عید اور تیری طرف سے نشانی ہو جائے. اس سورت کا نام سورۃ العقود اور سورۃ المنقضہ بھی ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ سورہ مائدہ اللہ کی ملکوت میں منقضہ کہلاتی ہے، کیونکہ یہ سورت اپنے پڑھنے والے کو عذاب کے فرشتوں کے ہاتھوں سے نجات دیتی ہے. ناظرین، اب التفسیر المنیر میں یہ روایت موجود ہے، اور اسی طریقے سے یہاں پر نبی علیہ السلام کی یہ روایت بھی آپ کے سامنے بیان کرتا چلوں کہ جس نے سورہ مائدہ کو پڑھا اس کو 10 نیکیوں کا اجر عطا کیا جائے گا، اور اس کے 10 گناہ مٹا دیے جائیں گے، اور اس کے درجات کو بلند کیا جائے گا. اور یہ درجہ فرمایا کہ بہت زیادہ عظیم درجہ ہوگا. اور ناظرین و سامعین، یاد رکھیں کہ جو احادیث کریمہ میں نے ذکر کی، تو بعض احادیث ناظرین جو فضائل کے باب میں ہوتی ہیں تو بعض اوقات ضعیف ہوتی ہیں، لیکن یہ بات یاد رکھیں کہ فضائل کے باب میں ضعیف حدیث قابل قبول ہے، اس کے فضیلت کو ہم اخذ کر سکتے ہیں، اس میں کوئی حرج نہیں ہے. سورہ مائدہ مدنی سورت ہے، ہجرت کے بعد نازل ہوئی، اگرچہ اس کی بعض آیات حدیبیہ سے لوٹتے وقت مکہ مکرمہ میں نازل ہوئی ہیں. اس سورت کی ابتدا میں عمرے اور حج کے احکامات کو بیان کیا گیا. 6 سنہ ہجری میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب 1400 مسلمانوں کے ساتھ عمرہ کرنے کے لیے مدینہ منورہ سے روانہ ہوئے تو مکہ مکرمہ سے ایک منزل کے فاصلے پر ایک کنواں ہے جسے حدیبیہ کہتے ہیں، اور وہ گاؤں ابھی بھی اسی نام سے مشہور ہے. اس مقام پر کفار نے مسلمانوں کو عمرہ ادا کرنے سے روک دیا، اور پھر اس کے بعد شرائط بھی طے ہوئیں. سورہ مائدہ جو ہے یہ سورہ حدیبیہ کے بعد نازل ہوئی، اس کی بعض آیات حجۃ الوداع کے موقع پر مکہ مکرمہ میں نازل ہوئیں. ایک بڑی عجیب روایت ہے، عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ ایک یہودی نے ان سے کہا کہ اے امیر المؤمنین، آپ کی کتاب میں ایک آیت ہے جس کی آپ لوگ تلاوت کرتے ہیں، اگر وہ آیت ہم اہل یہود پر نازل ہوتی تو ہم اس دن کو عید کا دن بنا لیتے. آپ نے پوچھا وہ کون سی آیت ہے، تو یہودی نے کہا کہ الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا. ناظرین، یہ سورہ مائدہ کی آیت نمبر 3 ہے. حضرت عمر نے فرمایا کہ ہمیں معلوم ہے وہ کون سے دن نازل ہوئی اور کس مقام پر نازل ہوئی، اور پھر
آگے یہ بات بیان فرمائی. یہ آیت نبی علیہ السلام پر مقام عرفات میں نازل ہوئی, اور جس دن یہ نازل ہوئی وہ جمعہ کا دن تھا, اور جمعہ کا دن ویسے ہی مسلمانوں کے لیے عید کا دن ہوا کرتا ہے. ناظرین و سامعین, اس سے یہ معلوم ہوا کہ یہ آیت کتنی عظیم ہے. الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی, اور اس کے ساتھ ساتھ یہ سورت اس کے بارے میں ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مکہ اور مدینہ منورہ کے درمیان حجۃ الوداع میں یہ سورت جب نازل ہوئی تو اس وقت آپ اپنی اونٹنی پر سوار تھے, اس کا شانہ ٹوٹ گیا اور نبی علیہ الصلوۃ والسلام اس سے نیچے تشریف لائے. اور یہاں پر امام فریابی نے, امام ابن المنذر نے ابو میسرہ سے روایت کیا کہ المائدہ میں 18 ایسے فرائض ہیں جو کسی اور صورت میں نہیں, اور یہ ناظرین ایک ایسی صورت ہے کہ اس کی کوئی آیت منسوخ نہیں ہے. اب سورہ مائدہ کے جو مضامین ہیں اس کا خلاصہ جو ہے آپ کی خدمت میں عرض کرتے ہیں. اللہ تبارک و تعالی نے اس کی آیت نمبر 1 سے لے کر 5 تک یہ فرمایا کہ اللہ سے کیے ہوئے ہر عہد کو پورا کرنے کا حکم دیا, حرمت والے مہینوں اور تمام شعائر اللہ کی تعظیم کا حکم, حالت احرام میں شکار کرنے کی ممانعت, جن چیزوں کا کھانا حرام ہے اس کا بیان, شکاری جانوروں کی تربیت اور ایک آداب کا جو ضابطہ ہے وہ بیان فرمایا, اہل کتاب کے کھانوں اور ان کی عورتوں سے نکاح کرنے کے احکامات مذکور ہیں. اور اسی طریقے سے آیت نمبر 6 سے لے کر 13 تک وضو کی فرضیت کا بیان, حالت عذر میں تیمم کا حکم, مسلمانوں کو کفار کے شر اور فساد کے باوجود عدل و انصاف پر قائم رہنے کا حکم, بنو اسرائیل سے اتباع شریعت کے عہد اور میثاق لینے کا بیان, اور اس عہد کو توڑنے کی وجہ سے ان کے لعنتی ہونے کا بیان موجود ہے. آیت نمبر 14 سے لے کر 26 تک نصارہ سے میثاق لینے کا ذکر, اور میثاق پورا نہ کرنے پر ان کے عذاب کا بیان, اہل کتاب کی دعوت اسلام, یہود اور نصارہ کے اس دعوے کا رد کہ وہ اللہ کے بیٹے ہیں اور اس کے محبوب ہیں, بنو اسرائیل پر اللہ کی نعمتوں کا بیان, فتح و نصرت کی بشارت کے ساتھ ان کو ارض مقدسہ میں داخل ہونے کا حکم, اور ان کی نافرمانی اور بزدلی کی سزا میں ان کا 40 سال تک صحرا میں بھٹکنے کا بیان موجود ہے. سورہ مائدہ کی آیت نمبر 27 سے لے کر 45 تک قابیل کا حابیل کو قتل کرنا, ایک انسان کا قاتل تمام انسانوں کا قاتل ہے, ڈاکوؤں کی حد, مسلمانوں کو اتباع شریعت کا حکم, چوری کی حد, نبی علیہ السلام کی عدالت سے گریز کرنے کے لیے اہل یہود کی سازشوں کا بیان اور ان کا رد. اس کے بعد آیت نمبر 46 سے لے کر آیت نمبر 56 تک نصارہ کو ان کا عہد یاد دلانا, قرآن مجید کا قول فیصل ہونا, اہل کتاب اگر اپنی بدعات سے باز نہیں آتے تو انہیں ان کے حال پر چھوڑنے کا بیان, مسلمانوں کو یہود اور نصارہ کو دوست نہ بنانے کا حکم, یہود و نصارہ کے ساتھ تعلق رکھنے کی بنا پر منافقین کو زجر و توبیق کرنا, اللہ تعالیٰ کو منافقین کی کوئی پرواہ نہیں خواہ وہ مرتد ہو جائیں, اس کا بیان موجود ہے. سورہ مائدہ میں آیت نمبر 57 سے لے کر 71 تک یہود کو دوست بنانے پر منافقین کی سرزنش, یہود کی دھوکہ بازیوں اور ان کے علماء کی بے حمیتی پر سرزنش, یہود کے اللہ پر طنز کا جواب, یہود کا جنگ کی آگ بھڑکاتے رہنے کا بیان, اہل کتاب کو دعوت اسلام, یہود کا اللہ سے عہد اور میثاق کرنے کے بعد اس کے خلاف کرنا اور نبیوں کو قتل کرنا, اس کا بیان موجود ہے. آیت نمبر 72 سے لے کر 86 تک نصارہ کے جو عقیدہ حلول اور تثلیث کا کفر ہونا, اس بات کا بیان موجود ہے. حضرت عیسیٰ اور ان کی والدہ کا جو صحیح مرتبہ ہے, بنو اسرائیل پر داؤد علیہ السلام اور حضرت مسیح کا لعنت کرنا, اس کا بیان موجود ہے. اور اس کا اسلام دشمنی میں یہود, مشرکین قریش اور نصارہ کے مزاج کا فرق کیا ہے, اس کا بیان موجود ہے. عیسائیوں میں سے حق پرستوں کی تحسین, ناظرین یہ تمام بیانات اس میں موجود ہیں. آیت نمبر 87 سے لے کر 108 تک, آیت نمبر 87 سے لے کر 108 تک از خود کسی حلال چیز کو حرام کرنے کی ممانعت, عہد پورا کرنے کی تاکید, قسم کے کفارے کا بیان, شراب, جوئے, بت اور فال نکالنے کے تیروں کے حرام ہونے کا بیان, حالت احرام میں شکار کرنے کی ممانعت, بلا ضرورت سوال کرنے سے منع کرنا, بحیرہ, صائبہ, وسیلہ اور حام وغیرہ کو کفار کے حرام کہنے کی مذمت کرنا, اور ناظرین
کفار جو اپنے آبا کی اندھی تقلید کیا کرتے تھے اس کا رد موجود ہے. آیت نمبر 109 سے لے کر 120 تک سفر میں وصیت پر گواہ مقرر کرنے کی ہدایت, گواہی کے آداب اور احکامات, قیامت کے دن انبیاء علیہ السلام کا عموماً اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی خصوصاً اپنی امت کو تبلیغ کرنے کا بیان, حضرت عیسیٰ کے جو حواریین ہیں یعنی ان کی جو ساتھی ہیں تو ان کا ناظرین حضرت عیسیٰ علیہ السلام سے نزول مائدہ کھانے کا خوان طلب کرنے کی درخواست کرنا اور ان کے لیے آسمان سے مائدہ کا نازل ہونا, عیسائیوں کی ابدیت مسیح کے عقیدے سے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا خود بیزار ہونا, حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا گناہگاروں کی شفاعت کرنا اور اللہ کی عظمت اور کبریائی کا بیان موجود ہے. ناظرین یہ آیت نمبر 1 سے لے کر اور اس کے آخر تک یعنی آیت نمبر 120 تک خلاصہ ہم نے آپ کی خدمت میں پیش کیا. ناظرین یہ سورہ مائدہ, اس میں اللہ رب العالمین آیت نمبر 1 میں فرماتا ہے یا ایہا الذین آمنوا اوفو بالعقود, کہ ایمان والو اپنے عہد کو پورا کرو, یعنی جو عہد تم نے عالم ارواح میں اللہ تعالیٰ سے کیا کہ تم اس کی نافرمانی نہیں کرو گے, اس کی بات کو مانو گے, عقیدہ توحید پر کاربند رہو گے, تو اس بات کا بیان موجود ہے کہ اس عہد کو پورا کرو. یا پھر مفسرین یہ فرماتے ہیں کہ یہاں سے وہ عہد مراد ہے جو انسان اپنے باہمی معاملات میں کوئی وعدہ کرتا ہے, عہد کرتا ہے, اللہ رب العالمین نے اس کا بیان یہاں پر فرمایا کہ اس کو پورا کرنے کا حکم ہے. یا ایہا الذین آمنوا لا تحلوا شعائر اللہ, آیت نمبر 2 میں ارشاد فرمائے کہ اے ایمان والو تم اللہ کی نشانیوں کو جو ہے اس کا احترام کرو. ایک تو سفر کے جو یعنی سفر حج ہے اس کے آداب کا بیان بھی موجود ہے, اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی فرمایا کہ وہاں جو اللہ کی نشانیاں ہیں اللہ کے شعائر ہیں, اس طرح فرمایا کہ ان الصفا والمروۃ من شعائر اللہ, تو اس کا ادب و احترام کرنا ناظرین یہ مسلمانوں پر لازم ہے. اور اس کے بعد یہ بھی فرمایا کہ کعبۃ اللہ کی زیارت کے لیے آنے والوں سے کسی قسم کے تعرض کرنے سے مسلمانوں کو روکا ہے. آیت نمبر 3 میں فرمایا کہ حرمت علیکم المیتۃ والدم ولحم الخنزیر وما اہل لغیب اللہ بھی والمنخنقۃ والموقوذۃ والمتودیۃ والنطیحۃ وما اکل السبع الا ما ذکیتم, فرمایا کہ تم پر مردہ حرام ہے اور اسی طریقے سے بہتا ہوا خون حرام ہے, لحم خنزیر خنزیر کا گوشت حرام ہے, منخنقہ جس کو گلا گھونٹ کر مارا گیا ہو, موقوذہ جس کو بے دہار چیز سے آلے سے یعنی پتھر سے مارا گیا ہو, نطیحہ جانور کے سنگ سے مرا ہو, یا المتردیہ گر کر مرا ہو. تو فرمایا وما اکل السبع الا ما ذکیتم, اور جس کو کسی درندے نے کھا لیا ہو, یہ تمام کے تمام جانور حرام ہیں, مگر اس میں سے تم نے کسی کو ذبح کر کے کھایا ہے تو وہ تمہارے لیے حلال ہے. ناظرین مسامعین اس کے بعد اللہ رب العالمین نے آیت نمبر 6 میں ارشاد فرمایا یا ایہا الذین آمنوا اذا قمتم الى الصلاۃ فاغسلوا وجوہکم وایدیکم الى المرافق وامسحوا برؤوسکم وارجلکم الى الکعبین, یہاں پر وضو کا بیان ہے کہ اے ایمان والو جب تم نماز کا ارادہ کرو تو پھر اس کے بعد وضو کرنا تمہارے لیے ضروری ہے. تو یہاں پر چار فرائض بیان فرمائے کہ فاغسلوا وجوہکم, کہ اپنے چہروں کو مکمل دھو, وَأَيْدِيَكُمْ إِلَى الْمَرَافِقِ, اور اپنے دونوں ہاتھوں کو کونیوں سمیت دو, اور اس کے بعد فرمایا کہ وَمْسَحُوا بِرُؤُوسِكُمْ, اور اپنے سروں کا مسح کرو, وَأَرْجُلِكُمْ, اور اپنے دونوں پاؤں کو مکمل طور پر دھونا, یہ وضو کے فرائض میں شامل ہے. فرائض بھی ہیں ناظرین, اس کی ایک الگ تفصیل ہے, پھر واجبات ہیں, سنتیں ہیں, یہاں پر اتنا وقت نہیں, لیکن فقط ہم نے یہ بات بیان کر دی کہ یہاں پر اللہ رب العالمین نے وضو کرنے کا یعنی جو حکم ہے وہ نازل فرمایا. اور آیت نمبر 6 میں اس بات کا بیان بھی موجود ہے, تیمم کا بیان, کہ وَإِن كُنتُم مَرْضَىٰ أَوْ عَلَىٰ سَفَرٍ أَوْ جَاءَ أَحَدٌ مِّنكُم مِّنَ الْغَائِطِ أَوْ لَامَسْتُمُ النِّسَاءَ فَلَمْ تَجِدُوا مَاءً, کہ یہ تم مریض ہو یا سفر پر ہو یا تم میں سے کوئی حاجت کر کے آیا ہے یا عورتوں سے اپنی بیویوں سے مقاربت کی ہے پانی نہیں پایا, تو اس صورت میں تم پاک مٹی سے تیمم کر سکتے ہو, اس کا بیان ناظرین پیچھے گزر چکا ہے. آیت نمبر 27 میں حابیل اور قابیل کا طویل واقعہ ہے کہ وَتُّ عَلَيْهِمْ نَبَأَ ابْنَيْ آدَمَ بِالْحَقِّ, کہ اے محبوب ان پر آدم علیہ السلام کے دونوں بیٹوں کا بیان کیجئے, اِذْ قَرَّبَ قُرْبَانًا فَتُقُبِّلَ مِنْ أَحَدِهِمَا وَلَمْ يَتَقَبَّلْ مِنَ الْآخَرِ, جب دونوں نے قربانی پیش کی تو ایک کی قربانی قبول کی گئی اور دوسرے کی قربانی کو رد کیا گیا. ناظرین حابیل کی قربانی قبول ہوئی اور قابیل کی قربانی کو رد کیا گیا, تو قابیل نے حسد کی آگ میں جل کر حابیل کا قتل کیا, اور یہ دنیا انسانیت کی تاریخ کا پہلا قتل تھا جو قابیل نے حابیل کا کیا ہے. ناظرین آیت نمبر
38 میں فرمایا گیا کہ وَالصَّادِقُ وَالصَّادِقَةُ فَاقْطَعُوا أَيْدِيَهُمَا جَزَاءً بِمَا كَسَبَا نَكَالًا مِنَ اللَّهِ، کہ کسی چور نے چوری کی چاہے وہ مرد ہو یا عورت ہو، تو دینی قانون، شرعی قانون یہ کہتا ہے کہ اس کا ہاتھ ناظرین کاٹ دیا جائے۔ حکم یہ ہے کہ جب پہلی مرتبہ چوری کرے تو اس کا یعنی گواہوں کے ذریعے ثابت ہو جائے، ثبوت کے بعد جب فیصلے کا وقت ہو تو اس کا جو دایاں ہاتھ ہے وہ گٹوں تک کاٹا جائے، اور اس کے بعد دوبارہ چوری کرے تو بایاں پاؤں ناظرین گٹوں تک کاٹا جائے، یعنی ٹخنوں تک کاٹا جائے، اور اس کے بعد اگر چوری کرے تو اسے قید کر لیا جائے حتیٰ کہ وہ توبہ کر لے۔ اس کے بعد ناظرین یہاں پر بیان ہوا کہ آیت نمبر 27 میں، کہ جس کا بیان یعنی آدم علیہ السلام کی دونوں بیٹوں کا بیان جو ہم نے آپ کو سنا دیا ہے، اور اس کے بعد جو آیت نمبر 32 میں فرمایا کتبنا علی بنی اسرائیل انہم من قتل نفسا بغیر نفس او فساد فی الارض فکأنما قتل الناس جميعا، کہ جس نے ایک کسی انسان کو ناحق قتل کیا اس نے گویا کہ پوری انسانیت کو مار دیا، اور جس نے کسی ایک انسان کی جان بچائی اس نے پوری انسانیت کی جان بچائی۔ ناظرین کتنا پیارا دین اسلام، کتنا پیارا مذہب ہے کہ جو قتل سے کیسی ممانعت کرتا ہے، جو کسی کی مدد کرنے کو کتنا سراہتا ہے، یہ ہمارا دین ہے، اور یہ ہمارا دین فطرت بھی ہے، دین اسلام ہے جو ہمیں ناظرین یہ پیارے پیارے احکامات ہمارے لیے جاری کرتا ہے۔ اس کے بعد ناظرین آیت نمبر جو ہے آیت نمبر 45 میں یہ فرمایا کہ وَكَتَبْنَا عَلَيْهِمْ أَنَّ النَّفْسَ بِالنَّفْسِ وَالْعَيْنَ بِالْعَيْنِ وَالْأَنْفَ بِالْأَنْفِ وَالْأُذُنَ بِالْأُذُنِ وَالسِّنَّ بِالسِّنِّ وَالْجُرُوحَ قِصَاصٌ، یہ بیان فرمایا کہ ہم نے ان پر یعنی قصاص کو لازم کیا، کسی نے کسی انسان کو ناحق قتل کیا تو اس کے بدلے میں قاتل کو بھی قتل کر دیا جائے گا، ہاں اگر مقتول کے ورثہ راضی ہیں تو دیت یعنی خون بہا پر راضی ہو جائے۔ اس کے بعد فرمایا والعین بالعین، آنکھ کے بدلے آنکھ، والانف بالانف اور ناک کے بدلے ناک، والاذن بالاذن کان کے بدلے میں کان، والسن بالسن یعنی دانتوں کے بدلے میں دانت، فرمایا کہ جس نے جتنا نقصان پہنچایا اس کا بدلہ لیا جا سکتا ہے، فرمایا لیکن اس کے بعد بھی اگر تم معاف کر دو یہ تمہارے لیے زیادہ بہتر، یعنی بدلہ لینے کا حق انسان کو موجود ہے لیکن اللہ رب العالمین فرما رہا ہے کہ معافی عطا کرنا، کسی کو بخش دینا یہ تمہارے لیے زیادہ بہتر ہے۔ اس کے بعد ناظرین آیت نمبر 72 میں اللہ رب العالمین نے فرمایا لَقَدْ كَفَرَ الَّذِينَ قَالُوا إِنَّ اللَّهَ وَالْمَسِيحُ ابْنُ مَرْيَمَ، جو عیسیٰ ابن مریم کے بارے میں علیہ السلام کے بارے میں جو اہل یہود کا یہ عقیدہ تھا، یہ نصارہ کا یہ عقیدہ تھا کہ وہ معاذ اللہ یا تو خدا ہیں یا خدا کے بیٹے ہیں یا تین میں سے ایک ہیں، یعنی جسے عقیدہ تثلیث کہتے ہیں کہ تین میں سے ایک ہیں، تو ناظرین یہ بالکل باطل ہے، اور اس کا رد اللہ رب العالمین نے فرمایا، اور یہ بھی فرمایا کہ مل مسیح ابن مریم الا رسول قد خلت من قبلہ الرسل و امہ صدیقہ، آیت نمبر 75 میں ارشاد فرمایا کہ جو عیسیٰ ابن مریم ہیں وہ فقط ایک رسول ہے، وہ خدا نہ خواستہ خدا نہیں ہے، معاذ اللہ وہ خدا نہیں ہے، فرمایا ان سے پہلے بھی کئی رسول گزر چکے ہیں، جہاں تک ان کی ماں کا تعلق ہے تو وہ امہ صدیقہ، وہ ان کی جو ماں ہے بڑی صدیقہ ہیں، بڑی اچھی ہیں، سچی ہیں، کان یا کلان طعام دونوں کے دونوں کھانا کھاتے ہیں، اگر خدا ہوتے معاذ اللہ تو کھانا کیوں کھاتے۔ اس کے بعد ناظرین یہاں پر یعنی یہ بات بیان ہے کہ آیت نمبر 89 میں قسم توڑنے پر کفارے کا بیان ہے کہ قسم کسی کی ٹوٹ جائے تو اسے کفارے میں فکفارتہ اطعام عشرۃ مساکینہ، 10 مساکینوں کھانا کھلا دے، یا اگر اس بات کی طاقت نہیں ہے تو پھر 3 دن پے در پہ روزے رکھے، یہ قسم کا کفارہ ہے۔ اس کے بعد آیت نمبر 101 میں یہ بات بھی بیان فرمائی کہ یا ایہا الذین آمنوا لا تسلوا عن اشیاء ان تبد لکم تسوکم، اے ایمان والو جب تم رسول اللہ کے پاس یعنی ہمارے نبی کے پاس بیٹھے ہوئے ہوں تو پھر فضول سوالات نہ کرو، جو کام کے سوالات ہیں وہ کرو، اگر فضول سوالات تم کرو گے تو ایسا نہ ہو کہ اس کے جواب میں کوئی ایسی بات سامنے آ جائے تو تمہیں اچھی نہ لگے، لہٰذا سوالات وہ کرو جس کا علم تمہارے لیے جاننا ضروری ہے، جس کے علم کا جاننا تمہارے لیے ضروری ہے۔ اس کے بعد آیت نمبر 103 میں اس بات کو بیان فرمایا کہ ما جعل اللہ من بحیوت ولا سائبت ولا وصیلت ولا حام، ناظرین مختلف یعنی یہاں جانوروں کا ذکر ہے کہ جنہیں کفار مختلف روایات میں مختلف اپنے عقائد میں یعنی خانہ کعبہ کے لیے مختص کیا کرتے اور اس میں بتوں کے لیے مختص کیا کرتے، اللہ رب العالمین نے ان تمام کی تردید فرمائی۔ آیت نمبر 110 میں عیسیٰ علیہ السلام کی معجزات کا ذکر ہے کہ تکلم الناس فی المہدی وکہلا، کہ عیسیٰ علیہ السلام وہ نبی ہیں، وہ رسول
ہے کہ جو اپنے یوں سمجھ لیجئے کہ جھولے میں تھے اور انہوں نے اپنی ماں کی اپنی والدہ محترمہ کی براءت کا اظہار اہل یہود کے سامنے کیا تھا. آیت نمبر 114 میں ربنا انزل علینا مائدۃ من السماء اس بات کا ذکر ہے کہ دسترخوان جو نازل ہوا تھا, ناظرین اس کا بیان یہاں پر موجود ہے. آیت نمبر 119 میں فرمایا رضی اللہ عنہم ورضوا عن, جو ایمان والے ہیں جو اس مرتبے کو پہنچ جاتے ہیں کہ اللہ ان سے راضی ہو جاتا ہے اور وہ اللہ سے راضی ہو جاتے ہیں. ذالک الفوز العظیم, یہی کامیاب لوگ ہیں. وللہ ملک السماوات والارض, آخر میں فرمایا کہ اللہ کے لیے زمین و آسمان کی بادشاہی, وہو علی کل شیء قدیر, اور وہ ہر شے پر قادر ہے. ناظرین و سامعین, یہاں پر جتنی بھی آیت کریمہ تھیں یعنی سورہ مائدہ کی آیت نمبر 1 سے لے کر 120 آیات جتنی بھی آیات تھی ناظرین, سب کا خلاصہ آپ کے سامنے ہم نے پیش کیا. اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی ہمیں اس پر عمل پیرا ہونے کی توفیق عطا فرمائے. انشاءاللہ کل پھر سیم ٹائم آپ سے ملاقات ہوگی. اس وقت کے لیے آپ سے اجازت چاہیں گے اس یقین اس دعا کے ساتھ کہ اللہ رب العالمین آپ کا ہم سب کا حامی و ناصر رہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.